أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دشمن کے ٹکانے اب بچ نہیں سکیں گے پاکستان نے زمین سے زمین پر مار کرنے والے ایٹمی میزائل شاہین ٹو کا کامیاب تجربہ کر لیا ایٹمی میزائلوں غوری اور شاہین کے بعد پاکستان نے ایک اور سینکڑوں میل تک دشمن کے ٹکانوں کو نشانہ بنانے والے میزائل شاہین ٹو کا کامیاب تجربہ کر لیا تفصیلات کے مطابق پاکستان کے دفاعی صلاحیتوں میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے پاکستان نے آج زمین سے زمین پر مار کرنے والے میزائل شاہین ٹو کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈی جی میجر جنرل آصف غفور نے بتایا ہے کہ پاکستان نے زمین سے زمین پر مار کرنے والے بیلسٹک شاہین ٹو میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے میزائل نے بحیر عرب میں کامیابی سے ٹارگٹ کو نشانہ بنایا یہ میزائل روایتی اور غیر روایتی ہتھیاروں سمیت ایٹمی ہتھیار کو بھی 1500 کلومیٹر تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے بتایا کہ شاہین ٹو میزائل سے پاکستان کی دفاعی صلاحیت مزید مضبوط ہوگی تجربے کا مقصد آپریشنل تیاریوں کو یقینی بنانا ہے میزائل مکمل طور پر پاکستان کی اسٹریٹجک ضروریات کو پورا کرے گا انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کا مضبوط دفاع خطے میں طاقت کا توازن برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے شاہین ٹو کے کامیاب تجربے پر صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان نے چیف آف آرمی سٹاف مسلح افواج کے سربراہان سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد دی ہے